الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغلل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله يا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا صدق الله مولانا العظيم وقال صاحب القرآن صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم بزرگوں عزیز دوستوں ہم نے گزشتہ ملاقات میں جو بات شروع کی تھی اللہ سے توفیق کی بھیک مانگتا ہوں کہ آج اس کے کرم سے ہم وہ بات کسی حد تک پایۂ تکمیل کو پہنچا سکیں آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے فتح مبین کی تمہید اور مبتدا حدیبیہ کے اس تاریخ ساز واقعہ کو قرار دیتے ہوئے کچھ پس منظر اس واقعہ کا عرض کیا تھا اور بات یہاں تک پہنچی تھی کہ سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ جو سفیر رسول کی حیثیت سے مکہ والوں کے ہاں گئے اور پھر ان کی شہادت کی افواہ اڑائی گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرزندان اسلام سے بیعت لی اور وہ بیعت اس تناظر میں تھی کہ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے خون کا قصاص لیے بغیر فرزندان اسلام مدینہ نہیں جائیں گے اس کے لیے سب سے پہلے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے متعلق فرمایا کہ میں خود یہ عہد کرتا ہوں
انسانی تاریخ میں یہ انفرادی سعادت سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو نصیب ہوئی کہ جن کے خون کا بدلہ دینے کے لیے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی بڑی بات کہہ دی. اور بھی سعادتیں ہیں اس خوش نصیب کے نام آئے حیات میں, اور بھی بہت ساری سعادتیں ہیں. مثلا یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیاں ان کے نکاح میں آئیں, سیدہ رقیہ سیدہ ام کلثوم, اور پھر ام کلثوم کی وفات کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الفاظ کے ساتھ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو خراج پیش کیا, انہیں افسردہ دیکھ کر, کہ اگر اللہ نے مجھے اور بھی بیٹیاں دی ہوتی تو میں یقین بات دیگر وہ بھی تیرے نکاح میں دے کر خوشی محسوس کرتا. سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ اسی نسبت سے ذو النورین کہلائے. آپ نے دو ہجرتیں کی ہیں, پہلے ہجرت حبشہ پھر ہجرت مدینہ, تو ذو ہجرتین کہلائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خوش نصیب کو دو مرتبہ جنت کی بشارت دی, ذو البشارتین کہلائے. تو عثمان ذو النورین ہے, ذو الہجرتین ہے, اور ذو البشارتین ہے. اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ امت مسلمہ کا ہر باضمیر انسان اس خوش نصیب کو سلام عقیدت پیش کرتا ہے, اور اس کے ان محاسن و فضائل کا اعتراف کرتا ہے جو امام الانبیاء والمرسلین رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے متعلق ارشاد فرمائے. یہ معاہدہ ہو گیا حدیبیہ کا, جیسا کہ میں آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ اس معاہدہ کی روح سے دو قبائل سے اتحاد ہوا تھا, ایک قبیلہ سے مسلمانوں کا اور دوسرے قبیلہ سے مشرکین مکہ کا. یہ بات طے پائی تھی کہ مسلمان اور مشرکین ایک دوسرے کے حلیف قبائل پر ہاتھ نہیں اٹھائیں گے, لیکن صرف ڈیڑھ سال گزرنے کے بعد مشرکین مکہ نے مسلمانوں کے حلیف اور دوست قبیلہ کے کچھ آدمی مار ڈالے, اور وہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ دکھ پیش کرنے کے لیے حاضر ہوئے کہ مشرکین کے حلیف قبیلہ نے بدعہدی کی اور ہمارے انہوں نے اموال کو بھی لوٹا اور جانیں بھی انہوں نے لی ہمارے افراد کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر رنجیدہ ہوئے اور فیصلہ فرما لیا کہ اب فیصلہ کن سامنا ہو جانا چاہیے. اگرچہ بدر و احد کے محاذ پر, بدر و احد کے محاذوں پر مشرکین کے لیے مسلمانوں کا تشخص واضح ہو چکا تھا, کوئی ابہام باقی نہیں رہا تھا, اور وہ اس سے خوف زدہ بھی تھے, جس کا ایک میں نے آپ کو نمونہ ابو سفیان کی یہاں مدینہ آمد سے متعلق دیا تھا کہ انہوں نے کوشش کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بات چیت ہو,
اور اس معاہدے کو باقی رکھا جائے. لیکن اب خالق کائنات فیصلہ فرما چکے تھے کہ سچائی مزید مؤخر نہیں ہوگی اور صداقت کا برہان پورے عالم پر پوری آب و تاب کے ساتھ آئے گا. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 فرزندان اسلام سمیت عازم مکہ ہوا اور 10,000 جو صحابہ ہیں فرزندان اسلام ہیں, میں انہیں جس طرح بدر کے 313 نفوس کو کائنات کا نمائندہ قرار دیتا ہوں, یعنی اگر میں کائنات کو دودھ کہوں تو پھر یہ اس کی کریم تھی, اور اگر میں کائنات کو پھول کہوں تو یہ اس کی خوشبو تھی, اور اگر میں کائنات کو ایک سمندر کہوں تو پھر یہ اس کا جوہر تھا. 313 کی صورت میں, اور آج جو 10,000 جا رہے ہیں تو یہ بھی کریم تھی کائنات کی, منتخب کردار تھے. اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت کے لیے محبوب ترین کردار منتخب فرمائے, جن کی جلالت کردار کا تاریخ انسانی نہ تقابل کر سکتی ہے اور نہ اس کی کوئی مثال پیش کر سکتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم قدید ایک جگہ ہے وہاں پہنچے تو آپ نے محسوس فرمایا کہ فرزندان اسلام موسم کی شدت کی وجہ سے دقت محسوس کر رہے ہیں. روزہ رکھا ہوا تھا, گرمی اور وہ بھی صحرائے عرب کی, صحرائے عرب کی, ہم جیسے نزاکت محاب کو اس دن کی چوتھے حصے کا بھی روزہ نہ رکھ پائیں کہ شدید گرم ہوا چلتی ہے اور ریت کے ذرے چنگاریوں کی طرح چہرے پہ پڑتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو اونٹنی پر ہی آپ نے پانی منگوایا اور مسلمانوں کے سامنے پانی نوش کر کے اعلان فرمایا کہ سفر میں اللہ نے افطار کی رعایت مرحمت فرمائی. یہ سفر کی حالت میں روزے کی رعایت کا اعلان تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ تشریف لائے, ان بٹوین اسی دوران حضرت عباس ابن عبد المطلب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلامی میں آئے اور ان کے ذریعے جو بچا کھچا ان کا سرمایہ تھا مشرکین مکہ کا, کیونکہ قیادت تو ساری بدر میں کام آ گئی, ابو جہل مارا گیا, عتبہ مارا گیا, ولید مارا گیا, اب جو اس قیادت و سیادت کی ایک بچی کھچی نشانی تھی وہ اس بیان تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ابو سفیان نے بھی حاضر ہو کر اسلام قبول کر لیا, جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی مسرت کا اظہار فرمایا. اور حضرت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کی درخواست پر انہوں نے عرض کیا کہ یہ چونکہ ذرا اپنی قوم کا چودھری ہے, اپنے علاقے کا سردار ہے, ورنگا ہے, آج کے دن اس کو تھوڑی سی عزت دے دی جائے تو اس کے سوالات بہت اچھے ہوں گے.
چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم ضرور دیں گے آج اس کو عزت. چنانچہ آپ نے مکہ مکرمہ میں داخل ہوتے ہوئے جو امن کا فارمولا رکھا, مکہ کے باشندوں کے لیے جو امن کا فارمولا رکھا, اس میں یہ ایک بات یہ تھی کہ جو بیت اللہ میں آ کر پناہ لے لے وہ بھی امن میں ہے, اس پر ہاتھ نہیں اٹھایا جائے گا. جو اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے اور مسلمانوں کے سامنے مزاحمت کے لیے نہ نکلے ہم اس پر بھی ہاتھ نہیں اٹھائیں گے. ومن دخل دار ابی سفیان فهو آمن, اور جو ابو سفیان کے گھر میں آ کر پناہ لے لے اس کو بھی مسلمان کچھ نہیں کہیں گے. جس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم بنی نو انسان کے لیے باد بہاری کا کتنا روح پرور روح افزا جھونکا بن کر آئے کہ آپ سے متعلق تاریخ انسانی کا وہ انقلابی چیپٹر کہ جس کے آئینے میں آپ جب انسانی تاریخ کا مطالعہ کریں گے تو انقلابات کے آئینے میں آپ کو چادریں بیٹیوں کی چادریں اڑتی ہوئی نظر آئیں گی. انقلابات کے اس آئینے میں جوانوں کے بازو کٹتے ہوئے نظر آئیں گے. انقلابات کے اس آئینے میں لاشیں ڈھیر نظر آئیں گی, انسانی کھوپڑیوں کا ڈھیر, اسے اور لڑائی نہیں وہ کھوپڑیاں پھٹتی تو فاتح لوگ تالیاں بجا کر جشن فتح مناتے. وہ جو کسی نے کہا کہ اسکندر و چنگیز کے ہاتھوں سے جہانیں سو بار ہوئی حضرت انسان کی قوا چاک. چنگیز اسکندر ہلاکو اور اس کلاش کے دوسرے فاتحین یا دوسرے انقلابی اپنی تاریخ میں انسان کی رسوائی, انسانیت کی تذلیل, بچوں کی یتیمی, عورتوں کی بیوگی, بیٹیوں کی آہیں اور انسانی آبادی کے تاراج ہونے کے واقعات کے سوا کچھ نہیں رکھتے. مجھے بیروت کا ایک سکالر یاد آتا ہے, اس نے دنیا بھر کے اہل قلم سے کہا تھا اپنے پسندیدہ کردار پر مضمون بھیجو. ساری دنیا سے مضامین جمع ہوئے, جس نے یہ دعوت دی تھی وہ خود کرسچن تھا, وہ خود عیسائی تھا. ان مضامین میں جہاں ارسطو کی حکمت پہ لکھا گیا, بو علی سینا کی حذاقت پہ لکھا گیا, ارسطو کے فلسفے پہ لکھا گیا, جہاں نوشیروان کے عدل پہ لکھا گیا, ہلاکو اور چنگیز کے کردار پر قلم اٹھایا گیا, جہاں لقمان کی دانائی پر قلم اٹھایا گیا, وہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عظمت پہ بھی مضمون آئے. اور ایک مسلم صحابی رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کے حوالے سے فتح مکہ کو موضوع بنا کر اس نے مضمون بھیجا. بیروت کے اس عیسائی اسکالر نے جو ایک ہفت روزہ ہفت نامے کا ایڈیٹر تھا, ان تمام مضامین کے مطالعہ کے بعد جو فیصلہ کن
نتیجہ لکھا وہ یہ تھا کہ میں نے ان تمام مضامین کا مطالعہ کیا، میں نے انسانی تاریخ کے فاتحوں کو پڑھا، انسانی تاریخ کے مصلحین کو پڑھا، انسانی تاریخ کے محسنین کی تاریخ کا مطالعہ کیا، ان میں پوزیٹو بھی تھے، نیگیٹو بھی تھے، کچھ اچھے بھی تھے، کچھ کمزور بھی تھے، لیکن میں ان تمام مضامین کے ڈھیر کے مطالعہ کے بعد جو کریڈٹ دیتا ہوں، جو احساس دیتا ہوں، وہ میں اپنے پروفیٹ جیسس کو نہیں دیتا، عیسیٰ کو نہیں دیتا، بلکہ میں وہ احساس مسلمانوں کے آقا محمد عربی کو دیتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، الف الف مرت بعدد کل ذرت کما تحب و تردا. اس لیے اس نے کہا کہ جہاں تک انقلابیوں کی تاریخ کا تعلق ہے تو انہوں نے تو حضرت انسان کی قبر چاک کرنے میں کوئی کمی نہ کی، لیکن جہاں تک مصلحین کا تعلق ہے، محسنین کا تعلق ہے، تو ان کے احسان و اصلاح کا دائرہ کسی خاص قوم تک ہے، کسی خاص علاقے تک ہے، کسی خاص زمانے تک ہے. جب محمد عربی کو دیکھتا ہوں تو اس کے احسانات کا دائرہ قرائے عرض کے ہر کونے تک پہنچتا ہے. میں جب ان کی شخصیت کا مطالعہ کرتا ہوں تو ان کے احسانات کی وسعت زمین و آسمان کو اپنے احاطے میں لیے ہوئے ہے، جس نے بنی نوع انسان کو، پورے عالم کو اللہ کی رحمت شاید، اللہ کی ربوبیت شاید کیے ہوئے ہے. میں محسوس کرتا ہوں کہ پورے عالم پر پیغمبر اسلام کی رحمت شاید کیے ہوئے ہیں. اس کے لیے پھر اس نے مثال کے طور پر فتح مبین کو کوٹ کیا، لکھا کہ ماضی و حال کے تناظر میں انسانی تاریخ کے قدیم اور جدید انقلابات کا مطالعہ کرو اور پھر بتاؤ کہ کیا میں سچ نہیں کہہ رہا ہوں. ملک سوا کو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے جب یہ پیغام ملا تھا کہ واتونی مسلمی انہو من سلیمان وانہو بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالو علیہ واتونی مسلمی، کہ میں تجھے سرکشی سے روکتا ہوں اور دعوت دیتا ہوں کہ تسلیم و رضا کا راستہ اختیار کرو، اطاعت کے ساتھ آ جاؤ. تو بلقیس نے اپنی کیبنٹ کے ارکان سے، اپنے خوشامدیوں سے پوچھا کیا کرنا چاہیے. خوشامدیوں نے نمبر بنائے، قدم بڑھاؤ کہ ہم صاحب ہم تمہارے ساتھ، جیسے ہوتا ہے آپ تو جانتے ہیں نا جی، یہ جو پروفیشنل لوگ ہوتے ہیں، کرائے کے لوگ ہوتے ہیں، ناروں کی کمی ہے ان کے یہاں کوئی، قدم بڑھاؤ کہ صاحب ہم تمہارے ساتھ ہیں، اور جہاں تیرا پسینہ گرے گا وہاں ہمارا خون گرے گا. وہ جو ڈائلاگ ہے ان کے بڑے پیٹنٹ ڈائلاگ، وہ سارے بولے. وہ عورت ہونے کے باوجود اسلام نے اس کو یہ کریڈٹ دیا ہے کہ اس کا تبصرہ یا اس کا ریئیکشن، یہ ساری باتیں سن کر بھی اس کا ریئیکشن وحشیانہ نہیں تھا، اس کا ریئیکشن یا اس کا تبصرہ انسانی تھا، جسے قرآن کریم نے اپنے دامن میں محفوظ رکھا ہوا ہے. یہ کوئی کم عزت کی بات نہیں ہے کہ یہ سارا کچھ سن کر اس خاتون نے جو تبصرہ کیا ہے وہ قرآن کی تاریخ میں محفوظ ہے. فرمایا ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها. لیکن ان الملوک یہ جو بادشاہ لوگ
تو پھر امن تاراج ہوتا ہے اور فساد کے شعلے بھڑکتے ہیں. وجعلوا عزۃ اہلھا اذلۃ. عزت والوں کی عزت لٹ جاتی ہے, آبرو لٹ جاتی ہے, انسانی آبادیاں کھنڈرات میں بدل جاتی ہیں, بڑھاپے کی کمر ٹوٹتی ہے, جوانی کے بازو کٹتے ہیں, بچے یتیم ہوتے ہیں اور ان کی آہیں عرش بڑی کو ہلا دیتی ہیں, عورتیں بیوہ ہوتی ہیں, ماؤں کی آنکھوں کا نور لٹتا ہے, بیٹیوں کے سر سے دوپٹے اترتے ہیں. وجعلوا عزۃ اہلھا اذلۃ. تو اس نے کہا میں دیکھتا ہوں کہ انقلابات کے دھارے میں امن بہ رہا ہے, سکون بہ رہا ہے, عافیت بہ رہی ہے, عزتیں لٹ رہی ہے. آج بھی اگر آپ دیکھیں تو کیا ہوا کل بوسنیا میں, کیا ہوا اس کے بعد چیچنیا میں, کیا ہوا پھر اس کے بعد آپ کے پڑوس میں, کیا ہوا آج فلسطین میں, کیا ہو رہا ہے کشمیر میں, کیا ہو رہا ہے. کفر جب بھی قدم بڑھاتا ہے تو انسانیت کو تاراج کرتا ہے. میں حقائق کی روشنی میں یہ بات کہتا ہوں اور میں دعوے سے کہتا ہوں کہ کفر سے بڑھ کر کوئی سنگ دل نہیں ہوتا. اس کی سنگ دلی کا مقابلہ جنگل کے درندے بھی نہیں کر سکتے. کیا آپ نے کبھی درندوں کے متعلق یہ سنا ہے کہ انہوں نے کسی انسان کی زبان اس لیے کاٹتی ہو کہ وہ تکبیر کیوں بلند کرتا ہے؟ یہ تم کے گورو من کے کانوں نے کیا کہ جو لوگ تکبیر بلند کرتے تھے پلاس سے ان کی زبانیں پکڑ کر بلیڈ سے کاٹی گئی. کاٹنے والوں نے زبانیں کاٹنے والوں نے درندگی کی انتہا کر دی, لیکن کٹوانے والوں نے بھی اس کو مستی کی انتہا کر دی. انسانی تاریخ انہیں تو نہیں بھولے گی لیکن انسانی تاریخ انہیں بھی نہیں بھولے گی کہ ایک کی زبان کاٹی جا رہی تھی تو اس کے ساتھ والے نے, چونکہ سارے قیدی تھے, سب کو انہوں نے گرفتار کر رکھا تھا. ایک کی زبان کاٹی جا رہی تھی تو اس کے ساتھ والے نے اس کو مستی میں تکبیر بلند کی, انہوں نے اسے پکڑ لیا. اس کی زبان کاٹی جا رہی تھی تو اور نے بلند کی, پھر اور نے بلند کی, پھر اور نے بلند کی, پھر اور نے بلند کی. زبانیں کاٹنے والے تھک گئے, کٹوانے والے نہیں تھکے. اور پھر ان کے منہ میں انہوں نے پٹرول ڈال کر, تیزاب ڈال کر آگ لگائی. اور جب وہ قید حیات سے آزاد ہو رہے تھے, آخری سانس لے رہے تھے, تو انہوں نے بسمل کو تڑپتا ہوا دیکھ کر ناچا, کہتے لگائے, اس کی مووی بنائی. اور جرمنی کی اسمبلی میں جب وہ مووی دکھائی گئی تو وہاں کے ارکان نے اس کو ہٹ کیا اور اظہار نفرت کرتے ہوئے عالمی پریس میں اپنا یہ تاثر ریکارڈ کروایا کہ اس قسم کا کردار ادا کرنے والوں کا انسانیت سے کوئی تعلق نہیں ہو سکتا. آج سے ان کو حیا نہیں آتی. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار پر انگشت برداری کرتے ہوئے انہیں حیا نہیں آتی کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم انسانی تاریخ کا وہ منفرد باب ہے, وہ تنہا چیپٹر ہے کہ فاتح بن کے آیا, اس شہر میں آیا جس شہر کے باشندوں نے 2 سال پہلے بیت اللہ کا طواف نہیں کرنے دیا. قریب تر آنے کے باوجود حدیبیہ کتنا دور ہے بیت اللہ سے؟ 8-9 کلومیٹر ہی تو ہوگا یا اس سے بھی کم. قریب تر پہنچے ہیں لیکن بیت اللہ کا طواف نہیں کرنے دیتے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے ہیں تو سیرت کا یہ منظر بڑا دل نواز ہے کہ اونٹنی پہ آپ تشریف فرما ہیں اور فتح کے اس انداز میں آپ کا سر اونچا نہیں. آج
آپ کا سر فرط تشکر میں، فرط تواضع میں اتنا جھکا ہوا ہے کہ وہ جو اونٹنی کا نہیں جی کوہان نہیں، اس کے اوپر جو لکڑی رکھی ہوتی ہے کجاوا، کجاوا سا، اس کجالے کے پائے کے قریب جا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک لگتا ہے. آپ کے پیچھے آج کے دن راولپنڈی کے دوستوں، ہاں آج کے دن تو ابو بکر ہونا چاہیے تھا، آج کے دن تو امام اعظم حریت فاروق اعظم ہونا چاہیے، عثمان بن عفان علی المرتضیٰ ہونا چاہیے، لیکن آپ رحمت عالم کے مرکب پر آپ کے ساتھ حضرت زید کا بیٹا اسامہ، اسامہ بن زید. کہیں اطلاعات نہیں نکل گیا تھوڑا یہ نہ سن کے، ہاں اسامہ بن زید ہے بابا، اسامہ بن زید بچہ ہے جی، آٹھ نو سال کا بچہ ہے. فرق مسلمت میں ذرا اچھلنے لگا کہ ہم جیت گئے، بچہ جو ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسامہ کے سر پہ ہاتھ رکھتے ہوئے فرمایا علیک یا اسامہ، علیک علیک، آرام سے رہو بیٹا، میری شریعت میں خوشیوں میں ناچنا حرام ہے اور مصیبت میں سر پیٹنا حرام ہے. اسلام کی ڈکشنری میں نہ جشن ہے نہ ماتم، یاد رکھنا. کچھ لوگوں کی یہ کاروباری ضرورت ہے لیکن آپ کی تو نہیں. میں آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ اسلام کی لغت میں جشن بھی نہیں، ماتم بھی نہیں. پہلے تھا بفور اسلام، جشن بھی تھا، ماتم بھی تھا. اسلام آیا تو ڈکشنری چینج ہو گئی، جشن کی جگہ شکر لکھا گیا اور ماتم کی جگہ صبر لکھا گیا. اور اسلام کا مزاج یہ ہے، اسلام کا ذوق یہ ہے کہ جب تمہیں خوشیاں ملے تو شکر کرو، شکر کرو. جب خوشیاں ملے تو شکر کرو، اور جب آزمائش آئے تو صبر کرو. ان اللہ مع الصابرین. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسامہ کے سر پہ ہاتھ رکھا، علیک یا ولدی علیک بیٹا، اچھونے کودے کی اجازت نہیں ہے، آرام سے بیٹھو. کہ اتنا میں ایک آواز آئی جو سماعت رسالت سے ٹکرائی. کوئی کہہ رہا تھا الیوم یوم الملحمہ، الیوم یوم الملحمہ، آج خوب ٹکر ہوگی، آج سچ اور جھوٹ سامنے آئیں گے، سچ اور جھوٹ کا مقابلہ ہوگا. آج جھوٹ بھی ٹکرائے گا، سچ بھی جوہر دکھائے گا. الیوم یوم الملحمہ. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سماعت تک یہ آواز پہنچی. آپ نے فرمایا یہ کس کی آواز ہے، کون ہے؟ اور کیا ہوا؟ انصار کا علم بردار سعد بن عبادہ ہے، سید الانصار بھی ہے یہ سعد بن عبادہ. یہ وہ خوش نصیب ہے جن کے گھر میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد صدیقی قیادت کا فیصلہ ہوا تھا. آپ نے فرمایا بلاؤ سعد بن عبادہ کو. وہ حاضر خدمت ہوا، فرمایا کیا کہہ رہے ہو؟ اس نے عرض کیا اللہ کے رسول، میں ذرا مکہ والوں کا دماغ درست کر رہا ہوں اور میں انہیں بتا رہا ہوں کہ ماضی تمہارا تھا، حال ہمارا ہے. تلک الایام نداولها بین الناس، تلک الایام نداولها بین الناس. یہ راتیں اور دن ہمارے ہیں، ہم انہیں پھیرا کرتے ہیں. اللہ کے رسول، اللہ کے رسول، ہمیں ان کا ماضی نہیں بھولا، ہمیں سمیہ کی طرف یاد ہے، ہمیں عمار و یاسر کی مظلومیت یاد ہے، ہمیں بلال کی آہیں یاد ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں کب بھولا ہوں، مجھے بھی یاد ہے، سب کچھ یاد ہے مجھے بھی، ان کی ایک ایک ادا یاد ہے، تمہیں میرے کانٹوں پہ چلنا یاد ہے، ان کا کوڑا پھینکنا یاد ہے، ان کی عورتوں کا چھتوں پر منتظر رہنا یاد ہے،
گئے کرو لطافت، کب گلی سے گزرے ہم کوڑا پھینک دیں، ان کے مظالم کی تاریخ یاد رکھتے ہو تو میرے کرم کی تاریخ کیوں بھول گئے ہو؟ میرا کردار بھی تو یاد رکھو نا، کہ کانٹوں کے راستوں پر چل کر، پتھروں اور سنگباری کا سامنا کر کے، کوڑا سہ کر، ان کے دلازار ناروں کی چوٹ سہ کر، جب میں بیت اللہ میں آتا تو تمہیں یاد ہے کہ نہیں، بیت اللہ کا غلاف تھام کر میں کہا کرتا تھا نا، میرے معبود اپنے محبوب کو زخمی دیکھ کر کہیں تیرا غضب جوش میں نہ آ جائے، اپنے محبوب کو زخمی دیکھ کر کہیں تیرا غضب جوش میں نہ آ جائے، زخمی ہوا ہوں بے شک ہوا ہوں، لیکن تیری محبت میں نہ، تیری محبت میں زخمی ہوا ہوں، الہ العالمین میں تیرے دروازے پر اس لیے آئے ہوں، اور غلاف کعبہ تھام کر عرض کرتا ہوں میرے معبود، ان کے ظلم مسلسل کی وجہ سے، ان کے ظلم مسلسل کے نتیجہ میں اگر میں کبھی ان کی ہلاکت اور بربادی کی دعا کر بیٹھوں تو الہ العالمین تجھے اس گھر کی عظمت کا واسطہ، مجھ سے تیری محبت کا واسطہ، کہ میری وہ دعا کبھی قبول نہ کرنا، میں کہوں بھی اگر کہ یا اللہ انہیں تباہ کر دے تو میں پیش کی عرض کرواؤں کہ میری وہ دعا کبھی قبول نہ کرنا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ستانے کے عادی ہیں، ہم معاف کرنے کے عادی ہیں، پھولوں سے بھرا ہوا ہے نا، یہ اپنی فطرت سے باز نہیں آتے تو ہم اپنی جبلت سے کیوں باز آ جائیں؟ بابا سادی فرماتے ہیں بچھو بہ رہا تھا پانی میں، ایک شخص اسے بار بار پکڑتا تو وہ ڈس دیتا، بچھو کے ڈسنے سے بڑی تکلیف ہوتی ہے، ہاں جی زنبور کے ڈسنے سے بھی ہوتی ہے لیکن بچھو کے ڈسنے سے تو بہت ہی تکلیف ہوتی ہے، وہ بیچارہ ہاتھ ملتا لیکن پھر اس کو پکڑنا چاہتا، وہ پھر دس دیتا پھر پکڑنا چاہتا، کسی دیکھنے والے نے کہا عجیب آدمی ہو، وہ ڈس رہا ہے بار بار تجھے تکلیف پہنچا رہا ہے، تو پھر بھی اس کو پکڑتا ہے کہ یہ کہیں ہلاک نہ ہو جائے، کہیں ڈوب نہ جائے۔ تو اللہ کے اس بندے نے فرمایا یہ اپنی بری عادت سے باز نہیں آتا تو میں اپنی اچھی عادت سے کیوں باز آ جاؤں؟ وہ اپنی بری عادت پہ ٹکا ہوا ہے، چلا ہوا ہے، تو میں اپنی خیر کی عادت کیوں چھوڑ دوں؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شرک ہو، سعد ابن عبادہ پہلے تو فرمایا کہ جھنڈا اس سے لے لو، یہ ایک تنبیہ تھی، جھنڈا سعد ابن عبادہ سے لے کر ان کے بیٹے کو دے دیا، اور فرمایا علی علی لڑو رضی اللہ تعالی عنہ، سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا جاؤ اور مکہ والوں سے کہو سعد ابن عبادہ کا تم نے شاید وہ سنا ہو جملہ، لیکن میری طرف سے یہ جملہ نشر کرو مکہ کے در و دیوار پر، الیوم یوم المرحمہ، آج انتقام اور بدلے کا دن نہیں ہے، آج عفو درگزر کا دن ہے، آج آسمان کی آنکھیں ایک نیا منظر دیکھیں گی، آج تاریخ کے دامن میں ایک نیا باب لکھا جائے گا، آج روح کونین ایک نیا انداز دیکھے گی، الیوم یوم المرحمہ، آج شفقت کا دن ہے، آج غلاف کعبہ نئے سرے سے ڈالا جائے گا اور بیت اللہ کو بتوں سے پاک کیا جائے گا۔ آج میں تمہارے لیے وہی کہتا ہوں جو کنویں میں ڈالنے والوں کے لیے میرے بھائی نے کہا، یوسف نے لا تصریب علیکم اليوم، لا تصریب علیکم اليوم، آج ہم تمہیں تمہارے ماضی پر شرمندہ بھی نہیں کریں گے، تم نے وہ کیا جو تمہارا ظرف تھا، ہم وہ کریں گے جو ہمارا ظرف ہوئے۔ ڈر گئے ہو، سہمے ہوئے ہو، باہر آؤ دیکھو
تمامہ کی سجاوٹ یہ جبین روشن صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے سر اقدس پہ جو امامہ تھا وہ سیاہ رنگ کا تھا آپ کی جو معمول کی زندگی ہے اس میں آپ نے ہمیشہ سفید پگڑی استعمال فرمائی ہے کیا کہا میں نے سفید پگڑی استعمال فرمائی ہے آج فتح مکہ کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر اقدس پر سیاہ رنگ کا امامہ تھا جس میں سفید دھاریاں تھیں یہ پرچم نبوی کا استعارہ تھا کہ یہ امامہ کی سجاوٹ یہ جبین روشن یہ قبائے عربی اور یہ نیچا دامن مردہ بھی دیکھے تو کر چاک غریبان کفن اٹھ چلے قبر سے بیتا زبان پر یہ سخن مرحبا سید مکی مدنی اور عربی دیو جہاں پاک فدایت جی عجب خوش لقبی اتنا بڑا دکھ ہوتی ہے وہ تمہارے بچوں کو یتیم کرنے نہیں آیا وہ تو یتیموں کا والی بننے آیا ہے محمد تمہارے بازو کاٹنے نہیں آیا محمد تمہاری ماں کے آنکھوں کا نور چھیننے نہیں آیا محمد بہنوں کے سر سے چادریں چھیننے نہیں آیا بیٹیوں کے دوپٹے چھیننے نہیں آیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو صرف انسانی سے آگاہی نہیں ہے جنہیں انسانی آبرو کا کوئی عرفان حاصل نہیں ہے میں انہیں کیسے سمجھاؤں کہ محمد کون ہے صلی اللہ علیہ وسلم یہ کون آ رہی ہے راستہ دے دو آپ کیوں دیکھتے ہیں یہاں پہ گنجائش ہے کہ کوئی بیچاری چلی آئے وہ ایک غزوے کے نتیجہ میں ایک جنگ کے نتیجہ میں جنگی قیدی بن کر آنے والی عورتوں میں ایک لڑکی تھی
جس کے سر سے چادر اتر گئی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے آنے دو ذرا، یہ کون ہے؟ صحابہ نے عرض کیا اللہ کے رسول یہ حاتم تائی کی بیٹی، حاتم تائی انسانی ہمدردی کا، احترام آدمیت کا ایک خوبصورت چیپٹر ہے۔ حاتم تائی کے بیٹے نے ایک مرتبہ سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ عنہ سے عرض کیا، حسین میرا احترام کر، میں سخی باپ کا بیٹا ہوں۔ حسین نے فرمایا میرا بھی احترام کر، میں سخی نانے کا نواسا ہوں۔ حاتم کا بیٹا کہہ رہا حسین میرے باپ کی سخاوت کا عالم یہ تھا کہ اس کے دروازے، اس کے گھر کے 10 دروازے تھے اور سوالی ہر دروازے سے کچھ نہ کچھ پاتا تھا، اسے یہ تانا نہیں دیا جاتا تھا کہ تو نے اس دروازے سے لے لیا اور دوسرے پہ کیوں آئے ہو، یا تیسرے پہ جائے تو تانا ملے، دوسرے سے لے لیا تیسرے پہ کیوں آئے ہو۔ سوالی کو ہر دروازے سے کچھ نہ کچھ ملتا تھا۔ سیدنا حسین رضی اللہ عنہ نے فرمایا بس پھر تو میرا مقابلہ نہیں کر سکے گا۔ حاتم کا بیٹا کہنے لگا شاید آپ کے نانا کے دروازے اس سے زیادہ ہوں گے۔ حسین نے فرمایا نہیں بابا نہیں، تیرے باپ کے گھر کے دروازے تو 10 تھے لیکن اتنے انکمپلیٹ، اتنے نامکمل، اتنے کمزور کہ ایک دروازے کے بعد سوالی کو دوسرے دروازے پہ جانا پڑتا، دوسرے کے بعد تیسرے پہ جانا پڑتا، پھر چوتھے پانچویں چھٹے ساتویں آٹھویں نویں دسویں پہ جانا پڑتا۔ میرے نانا کا تو ایک ہی در تھا اور جو کوئی مارنے والا آتا میرے نانا اس ایک دروازے پہ پہنچا دیتے۔ وہ اتنا کمپلیٹ، اتنا مکمل تھا کہ جسے وہ ایک دروازہ مل جاتا پھر زندگی بھر کسی دوسرے دروازے کی حاجت ہی نہیں رہتی تھی۔ وہ علامہ کہتے ہیں نا، علامہ اقبال مرحوم کہتے ہیں نا، وہ ایک سجدہ جسے تو گناہ سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات، وہ ایک سجدہ جسے تو گناہ سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ اللہ کو حضور دل سے سجدہ کرنے والے باقی ساری دنیا سے مستغنی ہو جاتے ہیں، باقی ساری دنیا سے مستغنی ہو جاتے ہیں۔ تو لوگوں نے کہا اللہ کے رسول یہ حاتم تائی کی بیٹی ہے جو سخاوت میں شہرت رکھتا ہے، بہت بڑا سخی تھا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنت حاتم سے کہا تو سخی باپ کی بیٹی ہے، میں تیرے باپ کی اس نسبت کو سامنے رکھتے ہوئے تجھے آزاد کرتا ہوں، تجھے آزاد کرتا ہوں، جنگی قیدی بن کے آئے تھے۔ بنت حاتم کہنے لگی اللہ کے رسول میں اکیلے آزادی قبول کرنے سے معذور ہوں، میرے قبیلے کی عورتیں آئی ہیں، قبیلہ طے کی میرے ساتھ آئی ہیں، جب دریا رحمت جوش میں ہے تو پھر انہیں بھی آزادی دی جائے، لیکن اگر ان کو نہیں ملتی تو پھر میں اکیلے آزادی قبول نہیں کروں گی۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے، فرمایا ماشاءاللہ صحیح خون ہو، جس طرح تیرے باپ کو اللہ نے انسانی ہمدردی کا ذوق دیا تھا تو بھی انسانی ہمدردی سے مالا مال ہے، تجھے تیرے باپ کی نسبت سے آزاد کرتا ہوں اور ان کو تیری انسانی ہمدردی کی وجہ سے آزاد کرتا ہوں، جاؤ تم سب آزاد ہو، تم سب آزاد ہو۔ تو اب حاتم کی بیٹی سمیت قبیلہ طے کی ساری عورتیں کہنے لگی اللہ کے محبوب جب دنیا کی غلامی سے آزاد کر دیا تو پھر آخرت کی قید سے بھی آزاد کر دیجیے، اشہد اللہ الہ الا اللہ۔ آپ نے دیکھا، آپ نے دیکھا راولپنڈی والوں، تلوار کا مقابلہ کر کے آنے والیاں، تلوار کا مقابلہ کر کے آنے والے رحمت عالم کے کردار کے سامنے جھک گئے۔ مجھے یہ کہنے کی اجازت ہو، مجھے یہ کہنے کی اجازت ہو کہ تلوار میں وہ جوہر نہیں ہے جو کردار میں ہے۔ بے شک تلوار کی ضرورت تو پڑتی ہے، جس طرح آپریشن روم میں سرجن کو نشتر کی ضرورت پڑتی ہے تلوار کی ضرورت پڑتی ہے، میں اس کی افادیت سے انکار نہیں کرتا ہوں، میں اس کی افادیت کا اقرار کرتا ہوں، ضرورت پڑتی ہے اس کی، لیکن جو بات کردار میں ہے تلوار میں نہیں۔
خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک شخص کو مشکوک پایا، مجاہدین کو حکم دیا اسے پکڑ کے لاؤ، وہ گرفتار کر کے لایا گیا، فرمایا تلاشی لو، تلاشی لی گئی تو اس کی جیب سے ایک بوتل نکل آئی، سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا ڈھکنا کھولا، فرمایا جی کیا ہے؟ وہ گھبرا گیا، اس نے کہا ڈھکنا کھول لیا ہے، پتہ نہیں یہ کیا کرے گا، اس نے کہا سن پوائزن ہے، زہر ہے، اور زہر بھی اتنا خطرناک کہ لو عقلو قانون، لو عقلو من الرجال الحلقو، 70 آدمی اگر یہ چکھ تو مر جائے گا، بہت خطرناک ہے، پلیز بیہوش بچ کے رہیے گا۔ خالد بن ولید نے آرام سے ڈھکنا کھولا اور ساری اپنے منہ میں ڈالا، پی گئے۔ اب وہ انتظار کر رہا ہے کہ یہ اس کی رنگت بدلے، یہ تڑپے پھڑکے سیدنا خالد بن ولید نارمل کرے، وہ کہنے لگا تو نے زہر پیے تو یہ کچھ نہیں ہوا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ فرمانے لگے کیوں کچھ ہو؟ اس نے کہا زہر ہے، یہ تو بہت خطرناک زہر ہے، اس کا تو ایک قطرہ بھی باہر ڈالتا ہے تو ساری بوتل پی گیا۔ فرمایا تیری جدا پسند ہے، میری جدا پسند ہے، یہی تو تم میں اور ہم میں فرق ہے، تم سمجھتے ہو زہر مارتی ہے، ہمیں ہمارے استاذ نے یہ بلیو یہ یقین دہا دیا ہے کہ اللہ نہ مارے تو کوئی نہیں مار سکتا، تم میں اور ہم میں یہی فرق ہے کہ تم اسباب پر یقین رکھتے ہو، ہم مسبب کا دامن تھامے ہوئے ہیں۔ بس اس نے وہیں اسلام قبول کر لیا، کہنے لگا جن کے عقیدے کا یہ عالم ہے، جن کے فکر کی رفعت کا یہ عالم ہے، وہ لوگ جھوٹے نہیں ہو سکتے۔ آج اس کردار کا فقدان ہے دوستو، اس کردار کا فقدان ہے۔ آپ کو گن چلانا بھی آتا ہے مجھے معلوم ہے، اور خنجر چلانے کی بھی آپ ماہر ہیں، ہر شخص قصائی بنا ہوا ہے، آج تو دل سیکھنے میں کوئی کمی نہیں ہے، دل سیکھنے کے ماہر ہیں، دل جوئی کرنے والے کہاں گے، دل جوئی کرنے والے کہاں گے۔ اسلام دین رحمت تھا، اسلام دین رحمت ہے، اسلام دین رحمت رہے گا قیامت تک، نہ یہ دین جارحیت تھا، نہ دین جارحیت ہے، نہ کبھی دین جارحیت ہوگا۔ مجھ سے ایک مستشرق نے کہا تھا کہ اگر یہ دین رحمت ہے تو پھر بدر میں کیا ہوا، احد میں کیا ہوا، یرموک میں کیا ہوا، مدائن اور قادسیہ میں کیا ہوا، مسلمانوں نے تلوار چلائی، کہ تلوار سے زخم لگائے جاتے ہیں یا مٹائے جاتے ہیں؟ شاید میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہو، کبھی میں نے اس سے کہا تھا کہ مشرق کو نہیں دیکھنا، تلوار کو نہیں دیکھنا، ہاتھوں کو دیکھنا ہے کہ کس کے ہاتھ میں ہے۔ اگر چاقو ڈاکو کے ہاتھ میں ہے تو نیگیٹو کانسیپٹ ہے اس کا، وہ مہلک ہے، لیکن اگر وہی چاقو وہی نشتر سرجن کے ہاتھ میں ہے تو پھر پازیٹو کانسیپٹ ہے اس کا، وہ زندگی کی علامت ہے، زندگی کی علامت ہے۔ جب کوئی انسانیت کا دشمن تیہو تلوار ہاتھ میں لیتا ہے، دم اٹھاتا ہے، تو پھر وہاں گوزنیا کی طرح لاشیں تڑپتی ہیں، وہاں چیچنیا بپا ہوتا ہے، وہاں کشمیر بپا ہوتا ہے، جو کچھ ہو رہا ہے آج۔ لیکن جب کوئی انسانیت کا دوست خنجر ہاتھ میں لیتا ہے، جب انسانیت کا دوست چاقو ہاتھ میں لیتا ہے، تو وہ آپریشن روم میں سرجن کا کردار ادا کرتا ہے۔ اسلام کے مجاہدین نے جب بھی جہاد کے مرحلے طے کیے ہیں تو انسان دوستی کی تاریخ مرتب ہوئی، انسان دوستی کی تاریخ مرتب ہوئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مجاہدین سے فرمایا کرتے تھے کوئی بچہ تمہارے ہاتھوں سے نہ مارا جائے، کسی عورت پہ ہاتھ نہ اٹھانا، کسی عورت پہ ہاتھ نہ اٹھانا۔ اور آپ حیران ہوگے سن کر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے ساتھ مقابلہ کرتے کرتے اگر کوئی بھاگ پڑے تو جانے دینا، بھاگنے والے کا بھی تعاقب نہ کرنا۔ تو میں نے اس سے کہا کہ مجاہد کا وہی رول ہوتا ہے جو آپریشن روم میں سرجن کا رول ہوتا ہے، فرق صرف یہ ہے کہ سرجن اپنے ایک مریض کا آپریشن کرتا ہے،
مجاہد ایک معاشرے کا آپریشن کرتا ہے، ایک فرق اور بھی ہے کہ سرجن فیس لے کے آپریشن کرتا ہے، مجاہد اپنی جان دے کے جہاد کرتا ہے، پہلے جان دینے کا عزم کر کے آتا ہے پھر میدان جہاد میں اترتا ہے، یہ فرق ہے۔ میرے واجب الاحترام بزرگوں اور دوستوں، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے معافی کا اعلان فرمایا فتح مکہ کے دن، ابو جہل کا بیٹا آیا جس کے مقدر میں حضرت اکرمہ بننا لکھا ہوا تھا، اکرمہ بن ابو جہل آیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کے کہنے لگا، ابو جہل کے بیٹے کو بھی معاف کیا جا سکتا ہے؟ اس کے سوال سے مایوسی کا ٹکڑی تھی، وہ سمجھتا تھا کہ میرے لیے معافی کی کوئی گنجائش نہیں، لیکن یہ سن کر وہ بھی حیران ہو گیا، روح کائنات حیران ہو گئی کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اللہ کے دین کی تو اللہ کے دین کی صداقتوں کو مان لے گا تو تجھے بھی معاف کیا جا سکتا ہے۔ اکرمہ کہنے لگا پھر اسی نیت سے آئے ہوں کہ اللہ کو وحدہ لا شریک سمجھتا ہوں، اللہ کو معبود سمجھتا ہوں، آپ کو محبوب سمجھتا ہوں۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر گلے سے لگاتے ہیں، فرماتے ہیں میں تجھے مبارکباد دیتا ہوں کہ آج تیری جہنم جنت سے بدل گئی، آج تیری سقاوت شہادت سے بدل گئی، تیری ضمانت ہدایت سے بدل گئی، باپ جہنم میں ہوگا بیٹا جنت میں ہوگا۔ اور پھر یہی اکرمہ اپنے بیٹے عمرو ابن اکرمہ سنائے، نوجوان بیٹا تھا 19 سال کا، یرموک کے معرکے میں جان شہادت نوش کرتے اور میدان میں بکھری ہوئی لاشوں کو دیکھتے ہوئے اس مارکے کا کمانڈر ان چیف سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مقتل میں آیا، مشہد میں آیا، مقتل نہیں مشہد میں آیا، وہاں شہداء کی لاشیں بکھری ہوئی ہیں، تو ان دو لاشوں کے بیچ میں بیٹھ گیا، ادھر اکرمہ کی لاش ہے ادھر عمرو ابن اکرمہ کی لاش ہے، دونوں باپ بیٹوں کی لاشیں بھی قریب قریب پڑی تھیں، بیچ میں بیٹھ کر ایک کسر دائیں اس پہ ٹانگ پہ رکھ لیا، دوسرے کسر بائیں ٹانگ پہ رکھ لیا، اور دونوں کے بالوں سے مٹی ہٹاتے ہوئے، دونوں کے بالوں سے مٹی اور خون ہٹاتے ہوئے، چہرے سے اور آنکھوں سے خون ہٹاتے ہوئے فرمانے لگے ابو جہل کے بیٹو، ابو جہل کے بیٹو آج تو تم مجھ سے بھی جیت گئے، آج تو تم مجھ سے بھی بازی لے گئے، میں جس انجام کو ترس رہا ہوں تمہیں وہ انجام ایک چٹکی میں نصیب ہو گیا۔ اصل میں خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ میدان جہاد میں جہاں موت کو قریب دیکھتے تھے وہیں اترتے تھے، تعجب کرتے تھے موت کا، موت بھاگتی تھی خالد کے سامنے، وہ اس لیے بھاگتی تھی کہ جب اللہ نے اپنے رسول کی زبان پر اس شخص کے متعلق یہ خطاب دیا اور اعلان کروایا کہ خالد تو سیف اللہ ہے، خالد تو سیف اللہ ہے، اللہ کی تلوار ہے، سیف من سیوف اللہ ہے، اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے، تو مشرکین نے کہا ہم اس کو قتل کریں گے، یہ ثابت کریں گے کہ ہم اللہ کی تلوار توڑ سکتے ہیں، چنانچہ ہر مارکے میں مشرکین کی کوشش ہوتی تھی کہ ہم اسے قتل کریں، اور خالد کی کوشش ہوتی تھی کہ میں شہید ہو جاؤں، یہ نہیں کہ میں بچ جاؤں کیونکہ وہ مجھے مارنے کی کوشش کر رہے ہیں، میں بچ جاؤں نہیں، یہ شہید ہونا چاہتے ہیں، شہادت کی تمنا بھی یہ ہوئے ہیں، وہ قتل کرنا چاہتے ہیں، لیکن عرش والے نے فیصلہ کیا ہے میں اپنے خالد کو مشرکین کے ہاتھوں مرنے نہیں دوں گا، وہ میری تلوار توڑنا چاہتے ہیں، میں ثابت کروں گا کہ میں اپنی تلوار بچا سکتا ہوں۔ چنانچہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تبھی موت سے راہی عدم ہوئے، بلکہ مرج بستر پر لیٹے ہوئے دیوار کی طرف منہ کر کے رو رہے تھے، لوگوں نے کہا خالد تو نے تو قابل رشک زندگی گزاری ہے، تیرا رونا سمجھ میں نہیں آیا؟ فرمانے لگے
کے شہید ہو کر جاؤں. شہید ہو کر جانے کی تمنا تھی لیکن میں نے کوشش بھی کی. موت ہر جگہ میرے آگے سے بھاگ گئی, میرے قریب سے مجھے چھو کے گزر گئی. مجھے وہ انجام نصیب نہ ہوا جس انجام کو زندگی بھر ترستا رہا, اس کے تحفظ میں رہا. اور وہ اسی لیے جو میں عرض کر چکا ہوں کہ حق تعالیٰ نے ان کو محفوظ رکھنے کا فیصلہ کر رکھا تھا. تو یہ ایک مختصر سا پس منظر فتح مکہ کے حوالے سے میں نے آپ کے سامنے آپ کی تاریخ کا, آپ کے شاندار ماضی کا سامنے رکھا ہے. اور اس سے جو میں آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ مسلمان بنیادی طور پر اپنے آقا کا نمائندہ ہونے کی حیثیت سے محبتوں کا سفیر ہے, نفرتوں کا نہیں. اپنے حاضر میں سب سے زیادہ یہی کمیاب چیز ہے نفرت کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں, نفرت کی منڈیاں لگی ہوئی ہیں. کہیں محبت نہیں ملتی. مسلمان محبت کا سفیر ہے, محبت کا نقیب ہے. مسلمان نے غیر مسلموں کے دل توڑے نہیں, جیتے ہیں. مسلمان دل جیتنے کا مکلف ہے, اس لیے کہ قرآن کریم دل جیتنے آیا ہے. صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم دل جیتنے والے ہیں, مسلمان مکلف ہے دل جیتنے کا. لیکن ہمیں کیا ہو گیا ہے, ہم اغیار کے دل کیا جیتیں گے؟ ہم تو اپنوں کی دل شکنی پہ کمر بستا ہے, اپنوں کی دل شکنی پہ کمر بستا ہے. بس بدیگرا چرچا آج اس معاشرے میں جس بے تکلفی سے نفرتیں بانٹ دی گئی ہیں, جس بے تکلفی سے مناسبت بانٹی گئی ہے, میں دنیا کے کونے کونے میں گیا بیٹھا ہوں, کل رہے آج میرے سامنے ایک پلیٹ کی مانند ہے. ساری دنیا کو میں نے دیکھا ہے. آپ یقین کریں کسی قوم میں میں نے منافرت کی یہ مصیبت اتنی زیادہ نہیں دیکھی جتنی نفرتوں کی مصیبت یہاں دیکھتا ہوں. مسجدیں محبتیں تقسیم کیا کرتی تھیں, اب مسجدوں کا کیا حال ہو گیا ہے؟ اس ممبر پر بیٹھنے والے ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑتے تھے. لوگ پریشان حال آتے مسجد میں آ کر سکون لے کے جاتے. اب کیا ہو رہا ہے, گھڑی نے تقریباً دو چار منٹ اوپر ہو گئے ہیں, مجھے اشارہ کر دیا ہے. رمضان مبارک سال میں ایک مرتبہ آتا ہے, یہ پھر اگلے سال ان لوگوں کو نصیب ہوگا جو زندہ رہیں گے. اور زندگی کا تو ایک لمحے کا بھی بھروسہ نہیں ہے بھائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحابہ سے فرمایا, زندگی پہ کتنا بھروسہ ہے تمہیں؟ عرض کیا اللہ کے رسول رات کو جب سوتے ہیں صبح زندہ اٹھنے کا یقین تو نہیں ہوتا؟ فرمایا پھر تو چار پہر کی بات کر دی. میرا حال تو یہ ہے کہ نماز سے فارغ ہوتا ہوں, دائیں طرف سلام پھیرتا ہوں, بائیں طرف سلام پھیرنے کا یقین نہیں ہوتا. تو بھائی یہ تو اتنی بے بھروسہ چیز ہے. سال کے بعد آئے گا یہ مہینہ, جو زندہ رہیں گے ان کو ملے گا. اور نہ معلوم سال کے دوران کیا کچھ ہونے والا ہے, یہ اللہ کو معلوم. وما تدری نفس ماذا تکسب غدا, کل کی باتیں اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا, صرف وہی جانتا ہے. اس سے پہلے کہ موت کا شکنجہ پکڑ کر قبر میں پھینک دے, اللہ کو راضی کر لو, اللہ سے معافی مانگ لو, اس کی رحمت منتظر ہے. میں نے اس دن اپنے دوستوں سے کہا جو یہاں میرے ساتھ تراویح پڑھتے ہیں, میں نے ان سے عرض کیا کہ صبح سحری کے لیے تو آپ اٹھتے ہیں نا, تو ارادہ یہ کیا کیجئے کہ سحری کے ساتھ ساتھ ہم نوافل تہجد کی نوافل بھی پڑھیں گے.
آپ سے بھی درخواست کر لوں آپ سے بھی درخواست آپ نے آواز تو جواب تو ایسے آہستہ دیا کہ جیسے میں آپ سے چندہ مانگنے والا ہوں. انشاءاللہ میں درخواست کر لوں. درخواست اس لیے کہ آپ بہت محترم ہیں, آپ آنریبل ہیں, میں تو ایک فقیر سا آدمی ہوں. آپ سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ صبح جب آپ سیڑھی کے لیے اٹھیں تو بس پانچ دس منٹ ذرا پہلے اٹھ جایا کریں, تہجد کے نوافل ضرور پڑھ لیا کریں. اللہ نے اپنے محبوب سے فرمایا قرآن میں, وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ. اور رات کے ایک حصے میں تہجد جو ہے نا, تہجد تیرے لیے تو نفلے ہیں میرے محبوب, تیرے لیے نفلے فرض نہیں ہے, واجب بھی نہیں ہے, نوافل ہیں. لیکن عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا, یہ تجھے مقام محمود تک لے آئیں گی, مقام محمود محمود تک لے آئیں گی میرے محبوب, انہیں ضرور پڑھ لیا کیجئے. تو اللہ کے ہاں ان کی قدر و قیمت کا اندازہ آپ اسی سے کر لیں, کس خاص انداز میں اپنے محبوب سے رب العالمین فرما رہے ہیں کہ میرے محبوب یہ تہجد ضرور پڑھ لیا کیجئے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو وتر بھی عموماً تہجد ہی کے ساتھ ادا فرمائے ہیں, تہجد ہی کے ساتھ وتر ادا فرمائے. تہجد کی نوافل ضرور پڑھ لیا کیجئے, پوری امت کے لیے بھی ہاتھ اٹھائیے دعا کے, اپنے بچوں کے لیے بھی دعا کیجئے, اپنے محسنین اپنے اساتذہ والدین کی مغفرت کے لیے بھی دعا کیا کیجئے. آج آپ کے بچوں کو آپ کے دعاؤں کی بہت ضرورت ہے. آپ یقین فرمائیے, میں اور آپ شاید یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے انہیں کالج بھیج دیا یا یونیورسٹی بھیج دیا, بس توڑ چڑھ گئے جی, بس بیڑا پار ہو گیا. ایسا نہیں ہے, آپ بھی جانتے ہیں میں بھی جانتا ہوں کہ آج ہماری نئی نسل کن حالات سے گزر رہی ہے, اور جو کمنگ ٹائم ہے جو فیوچر ہے اس کے آئینے میں جو دھندلکی سی ایک تصویر ہے وہ آپ بھی دیکھ رہے ہیں, میں بھی دیکھ رہا ہوں. ان کے لیے دعا فرمائیے, انہیں قرآن سے قریب کیجئے, تراویح میں صرف قرآن کے سننے پر قناعت نہ کیجئے, ڈیپینڈ نہ کیجئے, قرآن سمجھنے کی بھی کوشش کیجئے, اور ہو سکے تو قرآن سے پیار کیجئے, اس سے دوستی کیجئے, اس کا دامن تھام لیجئے. انشاءاللہ یہ آپ کی دنیا بھی سنوار دے گا, آپ کی عقبہ بھی سنوار دے گا. اللہ نے چاہا تو ہم اگلا جمعہ انشاءاللہ بلالی مسجد میں پڑھیں گے, وہ بھی میری اپنی جگہ ہے, وہاں بھی میں محنت کر چکا ہوں, لیکن انشاءاللہ اس کے بعد پھر ہم جمعۃ الوداع بھی اور عید الفطر بھی یہیں پڑھیں گے. ابھی تک کچھ دوستوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ میں یہاں اپنا گزین ہو گیا ہوں. ابھی تک بہت سارے دوست مجھ سے پوچھتے ہیں کہ حضرت آپ اگلا جمعہ بھی پڑھائیں گے؟ بھائی تمہارے کھاتے میں پڑ گیا ہوں, اب معلوم نہیں کیا انجام ہوگا. ہاں جی دکھی ہو کے آیا ہوں اور یہاں چپ کر کے بیٹھا ہوں. اب جہاں میں نے رہنا تھا وہاں اللہ کو یاد بھی کرنا تھا, ذکر اللہ بھی کرنا تھا, اور قرآن و سنت کی بات ہے, ہر شخص کا کوئی مصرف ہوتا ہے نا جی, ہر شخص کا کوئی مصرف ہوتا ہے. ڈاکٹر کو دیکھے تو بیمار ہونے کو دل کرتا ہے, کوئی انجینئر سامنے آ جائے تو گھر کی کمزوریاں یاد آ جاتی ہیں, ہے نا جی. یہ میرا قانون سامنے بیٹھا ہے, اس کو دیکھتا ہوں تو ملزم ہونے کو بھی دل کرتا ہے کہ اس کو پکڑ کے لے جاؤں اور یہ میری وکالت کرے, جرا کرے. تو ہر شخص کا کوئی ایک مصرف ہوتا ہے جی. ہمارا مصرف یہ ہے کہ جب ہم کسی کو دکھائی دیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ان سے کوئی دین کی بات معلوم ہو جائے. تو ہم نے یہاں قال اللہ اور قال رسول کا ایک چراغ جلا دیا ہے, یہ اسی حالت میں جو آپ کے سامنے ہے, فقیرانہ حالت میں. یہ چھت بھی اس لیے ڈالی ہے کہ پھر بارش تنگ کرتی, شاید میں اس کو بھی نہ ڈالتا, اس کے بغیر ہی بیٹھ جاتا. یہ جو یہ تھوڑا سا ہم نے وائٹ ورک کیا ہے نا جی, سفیدیاں کر دی ہیں, یہ میرے بچوں نے تنگ کیا, یہ جو میرے عزیز ہیں یہاں کے, انہوں نے کہا جی کچھ تو ہو جائے. یہ اسی طرح یہ جو کارپٹ بچھا ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ ایک میرے عزیز کو جزائے خیر دے, اسلام آباد کے ہیں, نام نہیں لیتا اس لیے کہ اس کا اور اللہ تعالیٰ کے درمیان راز ہے, میں اور وہ جانتے ہیں. وہ آیا اور وہ ڈال کے چلا گیا.
تو میں یہاں پر آپ کے کھاتے میں ہوں بابا، انشاءاللہ جمعۃ الوداع بھی پڑھیں گے، عید الفطر بھی پڑھیں گے، صرف اگلے جمعے کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اگر آپ اجازت دے دیں ورنہ پھر نہیں جاؤں گا، اگر آپ اجازت دیں گے تو اگلا جمعہ ہم بلالی مسجد میں پڑھیں گے۔ اچھا جزاکم اللہ خیر، احسن الجزاء، سنتیں پڑھ لیں۔ الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر، أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعة واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد زل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تحب الدنيا فتكونوا من الخاسرين ولا تقنطوا من رحمة الله ولا تحب الدنيا فتكونوا من الخاسرين ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار أفضل الصحابة بالتحقيق خليفة النبي بلا فصل سيدنا أبو بكر سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالصواب والعادل بالكتاب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى كامل الحياء والإيمان الشهيد المظلوم حين قراءة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى صاحب السيف والقضاء ناشر العلم والهدى أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى أزواج النبي صلى الله عليه وسلم خصوصا على خديجة وحفصة وزينب وعائشة وأم حبيبة وعلى السيدات الطاهرات الأربعة بنات النبي زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة وعلى السيدين السندين السعيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهم والباقين من العشرة المبشرة قال النبي صلى الله عليه وسلم الله الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرزا من أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغزهم فببغضي أبغزهم وقال صلى الله عليه وسلم خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم اللهم أيد الإسلام والمسلمين
اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر عساكر المسلمين، واخذل الكفرة والمشركين، اللهم لعن الكفرة والمنافقين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى، أعظم وأجل وأهم وأتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. صفحے سیدھی رکھنے کا خیال فرمائیے، پاجامہ ٹخنوں سے اوپر رکھنے کا اہتمام کیجیے، مؤکدہ سنت. اللہ اکبر، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر
إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ثبتنا على صراط المستقيم، واحفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا مرضا إلا شفيت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الفائزين، واجعلنا من المفلحين، واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا رب العالمين، عالم الإسلام کی مدد فرما. فرزندان اسلام جہاں کہیں ظلم کے ہاتھوں مجبور اور جبر کے ہاتھوں پریشان ہیں، ان کی دستگیری فرما. یا رب العالمین، فلسطین اور کشمیر کے مسلمانوں کی مدد فرما. پاکستان کو اے اللہ قرآن و سنت پر مبنی آئین عطا کر کے امن و سلامتی کا گہوارہ بنا. یا اللہ اسے مخلص دوست عطا کر منافقین سے نجات عطا فرما. تمام روحانی جسمانی بیماروں کو اے اللہ اپنے کرم سے شفائے کاملہ عطا فرما. جن دوستوں نے اس سلسلے میں پوری دنیا سے مجھ سے رابطہ قائم کر کے درخواست کی ہے دعا کے لیے، میں الہ العالمین ان سب کے لیے درخواست کرتا ہوں تو اپنے کرم سے انہیں شفائے کاملہ عطا فرما. ہمارے ایک یو کے دوست پرسٹن کے رہنے والے تھے، حاجی محمد ابراہیم، انتقال کر گئے ہیں. ان کے اے اللہ درجات بلند فرما اور ان کی مغفرت فرما. انڈیا میں حاجی محمد شفیع انتقال کر گئے ہیں، انہوں نے ان کے ورثاء نے دعا کے لیے کہا ہے، یا اللہ ان کی مغفرت فرما اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما. دوسرے کئی احباب نے اس سلسلے میں رابطے کیے، میں سب کا نام نہیں لے سکتا ہوں. یا اللہ تو اپنے کرم سے جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا فرما، جو اس دنیا سے جا چکے انہیں دائمی رحمت کے سائے میں محفوظ و معمون فرما لے. میرے اور میرے ان تمام دوستوں کے اے اللہ گناہ معاف فرما دے. اس مبارک مہینے میں یا اللہ ہمیں دامن بھرنے والوں میں شامل فرما دے. محروم رہنے والوں سے
اے اللہ ہمیں محفوظ فرما لے، ہمیں مانگنا تو نہیں آتا، یا اللہ تو بن مانگے عطا فرما دے، ہم تیری نہیں مانتے اس لیے کہ ہم بہت نالائق اور بہت چھوٹے ہیں، تو ہماری مان لے کہ تجھ سے بڑا کوئی نہیں۔ یا رب العالمین ہماری شقاوت کو سعادت سے بدل دے، ہماری عداوت کو محبت سے بدل دے، ہماری ناکامیوں کو کامیابیوں سے بدل دے، انتشار اضطراب کو اتحاد اتفاق سے بدل دے، بیماریوں کو شفا سے اور صحت سے بدل دے، جہالت کو علم و معرفت سے بدل دے۔ اے اللہ تو ہمیں دنیا اور آخرت کی ناکامیوں سے بچا لے، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں میں شامل فرما لے، اور اس مبارک مہینے کی تمام سعادتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے اللہ اس کے ایک ایک لمحے کی خیر سمیٹنے کی توفیق عطا فرما دے، اور ہم سب کو ہر برائی سے محفوظ و معمون فرما لے۔ ہماری اولادوں کو اے اللہ ہماری اولادوں کو بھی ہر فتنے سے محفوظ و معمون فرما دے، اور انہیں زندگی میں اور آخرت میں اے اللہ عزت و سربلندی عطا فرما دے۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ وبارک وسلم علیہ۔